Assalamu alaikum readers. Here's the second episode of novel Asmaan mein Amil by Unknown Rights. Let's start. Excuse me sir, आहान जो मॉल से निकलता अपनी गाड़ी की जानिब बढ़ रहा था, किसी लड़की की आवाज़ देने पर रुका था। आहान पीछे मुड़े अपनी हैज़ल ब्लू आइज से गूगल्स उतारे ईशा को सवालिया नज़रों से देखने लगा। सर ये गिर गया था। उसके देखने के अंदाज़ पर ईशा ने गड़बड़ा कर उसका वॉलेट उसके आगे किया था। सामने खड़ी शख्सियत में न जाने ऐसा क्या था कि नन्हे कतरे उसकी पेशानी पर चमकने लगे थे। आहान ने एक नज़र अपने सामने खड़ी लड़की पर डाली थी, जो जीन्स के साथ कुर्ता ज़ेबतन किए हुए मफरल की तरह स्ट्रोलर गर्दन में डाले पोनी टेल किए खड़ी कोई छोटी बच्ची ही लग रही थी। आहान ने एक नज़र उसे देख अपना वॉलेट पकड़ा था। वॉलेट वाकई ही उसके लिए बहुत ख़ास था। उसके क्रेडिट कार्ड वगैरह सब कुछ वॉलेट में था। थैंक्स, आहान कहते साथ अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोले बैठा था। उसके जाने पर ईशा ने आहान की पुश्त को घूरा था। काले रंग के डिनर सूट पहने अपनी हैज़ल ब्लू आंखों से मुकाबिल को अपने सहर में जकड़ लेना वो खूब जानता था, जबकि उसके जाते ही ईशा ने अपने धक धक करते दिल पर हाथ रखा था। यूँ महसूस हो रहा था जिस तरह वो किसी महाज को पार करके आई हो। वो अपनी हालत को संभालती वापस अपने दोस्तों के पास जाने के लिए मुड़ी थी। डार्क, ये देखो, इस हाईवे पर इस टनल में कुछ ना कुछ होने वाला है। मेरे ख्याल से चेक पोस्ट के बाद इस आसपास के जंगल से ट्रक को इस टनल में एक्सचेंज किया जाएगा। टॉक्सिक ग्लाइमर शहर का ब्लूप्रिंट टेबल पर रखे बोली थी, जबकि पास खड़ा डार्क टॉक्सिक ग्लाइमर की बात बड़ी गौर से सुन रहा था। अभी वो दोनों एक अहम मीटिंग ही कर रहे थे जब टॉक्सिक ग्लाइमर के बजते फ़ोन ने उसे अपनी जानिब मतवज्जा किया था। ग्लाइमर ने एक नज़र टेबल पर पड़े मोबाइल की जानिब देखा था। मोबाइल पर लिखा प्राइवेट नंबर देख वो पुरस्कार सा मुस्कुराई थी। उसने कॉल यस किए मोबाइल स्पीकर पर लगाया था। सामने से आती आवाज़ पर उसके चेहरे पर एक पुरस्कार मुस्कुराहट आई थी। आजकल खुदकश हमले कुछ कम नहीं होते जा रहे, वाइट डेविल कहकहा लगाकर बोला था। मैं सोच रहा था क्यों ना एक बार फिर इनका ट्रेंड मार्केट में लाया जाए। वाइट डेविल की बात सुन टॉक्सिक ग्लाइमर ने अपने लब भींचे थे। जबरान इख्तियार की लाश के बदले तुम्हारा तोहफा तो बनता है ना। मुकाबिल की कारदार आवाज़ पर डार्क की रगें तनी थीं। टॉक्सिक ग्लाइमर का हाल भी डार्क से मुख्तलिफ ना था। बी रेडी, कुछ देर बाद तुम्हें कई तोहफे देखने को मिलेंगे, वाइट डेविल ने कहते साथ कॉल काटी थी, जब टॉक्सिक ग्लाइमर ने एक लंबा सांस लेकर खुद को पुरसुकून किया था। हमारे पास वक्त नहीं है ग्लाइमर, डार्क संजीदगी से बोला था। तुम ठीक कह रहे हो, पर यह भी तो हो सकता है वो असले की सप्लाई आसानी से करने के लिए हमें डाइवर्ट कर रहा हो। टॉक्सिक ग्लाइमर पर सोच अंदाज में बोली थी। हो सकता है, लेकिन जैसा वाइट डेविल ने कहा है, अगर वैसा हुआ तो बहुत से लोग मारे जाएंगे। डार्क मतफिक्र हुआ था। उसने बम प्लांट किया होगा तो यकीनन किसी भीड़ वाली जगह पर किया है। इस वक्त रात के 10 बज रहे हैं, ग्लाइमर ने घड़ी की जानिब देखते कहा था। ग्लाइमर की बात सुन डार्क मुस्कुराया था। पार्क, दरबार, मॉल्स या रेलवे स्टेशन, ये जगह हैं जहाँ सबसे ज़्यादा और हर वक्त लोग पाए जाते हैं। चूँकि इस वक्त रात के 10 बज रहे हैं, तो सबसे ज़्यादा लोग कहाँ पाए जाएंगे? डार्क के कहने पर ग्लाइमर मुस्कुराई थी। और इस शहर में सबसे बड़े 3 से 4 मॉल्स हैं। कम ऑन डार्क, हमें जल्द से जल्द इधर कवर करना है। ग्लाइमर कहते साथ ही डार्क को लिए मीटिंग रूम से बाहर भागी थी। कुछ देर में ही उनकी गाड़ी बड़ी तेज़ी से पहले मॉल की जानिब बढ़ी थी। डार्क, टॉक्सिक ग्लाइमर ने बेकरारी से डार्क को पुकारा था। बस हो गया। डार्क सीसीटीवी कैमरा हैक करने में कामयाब हो चुका था। 3 मॉल्स की सीसीटीवी फुटेज डार्क चेक कर चुका था, पर कोई भी गैर मामूली चीज़ उसकी तेज़ नज़रों से दिखाई ना दी। अब आखिरी मॉल बचा था, यकीनन उसी मॉल में अटैक होने वाला था। टॉक्सिक ग्लाइमर ने डार्क की बात सुन गाड़ी की स्पीड पहले से भी ज़्यादा बढ़ा गई थी। ग्लाइमर ने गाड़ी पार्क की थी जब वो दोनों 1 मिनट की देरी किए बिना ही मॉल में दाखिल हुए थे।
پر مال کے چاروں اطراف میں پھیلے آرمی کے لوگ اس بات کا ثبوت دے رہے تھے کہ بلاسٹ کی خبر آرمی تک پہنچ چکی ہے۔ اس بات کو سوچ ایک سکون گلائمر کی رگوں میں اترا تھا۔ آرمی کے کچھ لوگ مال کے لوگوں کو باہر نکالنے میں مصروف تھے۔ گلائمر کی نظر ایک بچی پر پڑی تھی جس کی جیکٹ پر بم پلانٹ کیا گیا تھا، جبکہ وہ رونے میں مصروف تھی۔ آرمی یونیفارم میں کچھ لوگ اس بچی کو پہنائی گئی جیکٹ اتارنے اور بم ڈیفیوز کرنے میں مصروف تھے، جبکہ جیکٹ پر لگا ٹائمر 4 منٹ 30 سیکنڈ شو کر رہا تھا۔ گلائمر نے آگے بڑھنے کی کوشش کی تھی جب سامنے سے آتے شخص کے ساتھ اس کا ایک زوردار تصادم ہوا تھا۔ مقابل نے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیتے گرنے سے بچایا تھا۔ گلائمر ایک دم اس سے دور ہوئی تھی۔ مس، آپ ٹھیک تو ہیں؟ اور آپ یہاں کیا کر رہی ہیں؟ باہر جائیں، مقابل نے سامنے کھڑی لڑکی کی بھوری آنکھوں میں جھانکتے پوچھا تھا، جو مکمل طور پر برقع پہنے خود کو چھپائے کھڑی تھی۔ بس اس کی بھوری آنکھیں ہی میجر شہریار دیکھ پایا تھا۔ نہ جانے کیوں یہ آنکھیں اسے اپنی اپنی سی لگ رہی تھیں۔ سر، ایوری تھنگ از انڈر کنٹرول، بم ڈیفیوز کر دیا گیا ہے، ابھی گلائمر کچھ کہتی جب پیچھے سے کسی نے آ کر کہا تھا۔ اس کے کہنے پر سامنے سول سوٹ میں کھڑا آفیسر سر ہلا گیا تھا، پر گلائمر نے بڑی غور سے اس کی چمکتی کالی آنکھوں کو دیکھا تھا۔ گلائمر اس کا چہرہ دیکھنا چاہتی تھی، آخر کون تھا جس کو اس بلاسٹ کی خبر اس سے بھی پہلے پہنچ گئی تھی، پر افسوس اس نے ماسک پہن کر چہرہ چھپایا ہوا تھا۔ سب ٹھیک تھا، ایک بڑا نقصان ہونے سے بچ گیا تھا۔ ڈارک کے اشارے پر گلائمر ڈارک کے پیچھے ہی مال سے باہر بڑھی تھی۔ مس ثنا، ذرا میرے آفس میں آئیں، حمزہ کہتے ساتھ ہی اپنے کیبن کی جانب بڑھا تھا، جبکہ ثنا اس ہٹلر کو گھور کر رہ گئی تھی۔ یس سر، ثنا نے حمزہ کے کیبن میں قدم رکھتے ساتھ ہی کہا تھا۔ ذرا مجھے سامنے شیلف سے بلو کلر کی فائل پکڑا دیں، حمزہ لیپ ٹاپ پر جھکا مصروف سا بولا تھا۔ حمزہ کی بات سن ثنا پیچو تاب کھا کر رہ گئی۔ فائل پکڑانے کے لیے اس نے ثنا کو بلایا تھا؟ ثنا شیلف کی جانب بڑھنے کی بجائے حمزہ کے ٹیبل کے پاس آتی اس کے ہاتھوں کو دیکھنے لگی۔ کیا دیکھ رہی ہیں؟ حمزہ حیران سا ثنا کو دیکھنے لگا، جو اب بھی اس کے ہاتھوں کو دیکھ رہی تھی، جن کی حرکت اب رک چکی تھی۔ سر، میں چیک کر رہی تھی کہیں آپ کے ہاتھوں میں چوٹ تو نہیں لگی، پر ماشاءاللہ یہ تو صحیح سلامت ہے، ثنا دل جلا دینے والی مسکراہٹ چہرے پر سجائے بولی تھی۔ ثنا کی بات سن حمزہ نے ناسمجھی سے اسے دیکھا تھا، پر جب بات کا مطلب سمجھ آیا تو غصے سے اس کا چہرہ سرخ پڑ چکا تھا۔ وہ ایک دم ریوالونگ چیئر سے اٹھتا ثنا کے قریب آیا تھا۔ حمزہ کو غصے سے سرخ ہوتا دیکھ ثنا نے گھبراتے ہوئے 2 قدم پیچھے لیے تھے۔ کیا کہا ابھی آپ نے؟ اس نے آئی برو اٹھائے استفار کیا تھا۔ کچھ نہیں سر، ثنا اس کے چہرے سے نظریں چراتی بولی تھی۔ یہ کیسا احساس ہو رہا تھا آج اسے؟ اس کی دھڑکنیں اس ہٹلر کو دیکھ کیوں بڑھ رہی تھیں؟ اس ہٹلر کے سامنے اس سے کچھ بولا کیوں نہیں جا رہا تھا؟ میری پرسنل اسسٹنٹ 1 منتھ کی لیو پر ہیں، جب تک وہ نہیں آتی تب تک آپ ان کی جگہ کام کریں گی۔ حمزہ کی بات سن ثنا کی آنکھیں پھٹنے کو تھیں۔ اس جلاد کے اسسٹنٹ بننے سے اچھا وہ چوہے مار گولیاں نگل لے، ثنا نے سوچتے ساتھ جھرجھری لی تھی۔ گوٹ اٹ؟ ثنا کے کچھ نہ بولنے پر حمزہ دوبارہ بولا تھا، پر سر میں اپنی پوزیشن سے سیٹسفائیڈ ہوں، ثنا انگلیاں چٹکاتی ہوئی اپنے لب کاٹتی بولی تھی۔ ثنا کی حرکت پر حمزہ نے اپنی نگاہیں اس کے حسین چہرے سے ہٹائیں تھیں۔ آپ سبحان صاحب مینیجر سے آج کی میٹنگز کی ڈیٹیل پتہ کر دیں، دین مجھے انفارم کریں۔ حمزہ حکم دیتے ساتھ دوبارہ اپنی چیئر پر براجمان ہوا تھا، جبکہ حمزہ کے پیچھے ہٹنے پر ثنا آفس سے بھاگنے کے انداز میں باہر نکلی تھی۔ ثنا کو جاتا دیکھ وہ مسکراتا ہوا اپنی پشت چیئر سے ٹکائے آنکھیں موند گیا۔ آرس ابھی گھر پہنچا تھا جب ملائکہ کو صوفے پر بیٹھا موبائل میں مصروف دیکھ اس کے چہرے پر مسکراہٹ آئی تھی۔ آرس آ کر صوفے پر ٹکا تھا۔ آرس کو اپنے ساتھ بیٹھا دیکھ وہ ایک دم کھڑی ہوئی تھی۔ السلام علیکم سر، جو بھی تھا مگر یہ چھچورا اس کا سینئر تھا، سو اس نے اسے سلام میں پہل کی۔ تمہارا شوہر تھکا ہارا گھر آیا ہے، اس کو پانی تو دیتی جاؤ۔
आरिस उसको उठते देख गोया हुआ था। वो जानता था मलाइका इस बात से चिढ़ेगी, और हुआ भी यूँ, वो अपना मोबाइल मेज़ पर पटकती उठी थी। मलाइका के मोबाइल पर आती कॉल पर आरिस मलाइका के मोबाइल की जानिब मतवज्जा हुआ था। मोबाइल की स्क्रीन पर चमकता माई कैप ब्रैकेट कैप्टन के साथ हार्ट की इमोजी देख आरिस की रगें तनी थीं। आरिस ने कॉल यस किए मोबाइल कान से लगाया था। माई स्वीट एंजल, किधर हो? मैसेज का रिप्लाई क्यों नहीं कर रही? मुकाबिल की आवाज़ पर आरिस की गिरफ्त फ़ोन पर सख्त हुई थी। एंजल, क्या हुआ? कुछ बोल क्यों नहीं रही? यार, इतनी मुश्किल से इस बिज़ी रूटीन में मैं तुमसे बात करने का टाइम मिलता है। कैप्टन माज एक बार फिर बोला था। आई वाना लिसन योर स्वीट वॉइस। जल्दी मेरा नाम लो। माज के मखमूर अंदाज से बोलने पर आरिस ने अपनी लहू हुई आंखों से सामने की जानिब देखा था, जहां मलाइका हाथ में पानी का गिलास लिए खड़ी थी। अपना फ़ोन आरिस के पास देख मलाइका का सांस अटका था। तुम्हें पता है एंजल, मैंने अम्मी से बात की है। कुछ दिन तक वो तुम्हारे घर आएंगी रिश्ते की बात करने। मास की बात ने आरिस का गुस्सा सवा नेज़े पर पहुंचाया था। आरिस का सब्र अब जवाब दे गया था। एक ज़ोरदार आवाज़ के साथ मलाइका का फ़ोन दीवार में लगता टुकड़े टुकड़े हुआ था। आरिस अब रहू रंग आंखें लिए मलाइका की जानिब बढ़ा था, जबकि आरिस की हरकत पर मलाइका को भी शदीद गुस्सा आया था। ये कौन था? इसका नाम तुमने माई कैप ब्रैकेट कैप्टन से सेव क्यों किया हुआ है? आरिस मलाइका का बाजू चकड़ते उसे अपनी जानिब खींचते धाड़ा था। उसकी धार सुन कैप्टन मलाइका भी एक पल को कांप उठी थी। कैप्टन माज हैं, हम दोनों एक दूसरे को पसंद करते हैं। वो अपना बाजू आरिस की जारहाना गिरफ्त से आज़ाद करवाने की तग्गोदूद करती बोली थी। क्या बकवास है ये? आरिस मलाइका को सोफे पर धक्का देते धाड़ा। मलाइका की बर्दाश्त ख़त्म हुई थी। सर, हम यहाँ मिशन के लिए मियाँ बीवी का किरदार कर रहे हैं। इसका ये मतलब नहीं कि आप ख़ुद को मेरे शोहर ही समझने लगें। मलाइका भी अब गराई थी। और बेहतर है आप मेरी पर्सनल लाइफ से दूर रहें। मैं हरगिज़ बर्दाश्त नहीं करूँगी आप मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करें। मलाइका कहते साथ लाउंज से बाहर निकलने के लिए आगे की जानिब बढ़ी, जब मलाइका की सफ़ेद कलाई आरिस की बेरहम पकड़ में आई थी। आरिस उसको सोफ़े पर गिरा चुका था। मलाइका के उठने से पहले ही वो अपना एक घुटना सोफ़े पर रख के मलाइका का चेहरा दबोचे उस पर थोड़ा सा झुका था। आरिस की हरकत देख मलाइका सहमी थी। उसने गुस्से से बड़ी फुर्ती के साथ आरिस पर अटैक करना चाहा था, पर आरिस डबल फुर्ती से उसके अटैक को रोकता एक हाथ से उसके हाथ को काबू कर गया था। 2 साल से तुम्हें पसंद करता हूँ। मास को पसंद करते हुए तुम ये बात भूल गई थी कि तुम मेजर आरिस मुगल की पसंद हो, जिसकी सुबह उसकी शाम सब तुम्हारे ख्यालों से शुरू होती तुम्हारे ख्यालों पर ख़त्म होती है। आरिस धाड़ा था। मैं उन्हें ट्रेनिंग के वक़्त से पसंद करती हूँ। हम दोनों एक ही बैच के हैं। मलाइका भी आरिस की आंखों में आंखें गाड़े गराई थी। एक शेर था तो दूसरा सवा शेर था। कैप्टन मलाइका कभी हार नहीं मानती थी और मेजर आरिस ने हमेशा जीतना सीखा था। अपने इस दिमाग में बिठा लो, तुम कैप्टन मलाइका, तुम सिर्फ़ और सिर्फ मेजर आरिस मुगल की हो। आरिस उसके चेहरे पर गिरफ्त तंग किए गराया था। शादी तो तुम्हारी मुझसे ही होगी, तुम चाहे मुझे पसंद करो या ना करो। और आज के बाद अगर तुमने मास से बात की तो उसे मेरे कहर से तुम क्या कोई और भी नहीं बचा पाएगा। आरिस उसके कान के करीब गिराता, उससे दूर होता, गुस्से से बाहर बढ़ा था। आरिस की गर्म सांसें मलाइका को अब भी अपने चेहरे और कान पर महसूस हो रही थीं। छुछोरा मेजर, मेरा 1 लाख का फ़ोन तोड़ दिया। मलाइका अपना फ़ोन पकड़ती गुस्से और दुख के मिले जुले तासुरात से बोली थी। एक्सक्यूज़ मी सर, आपकी अब से कुछ देर बाद पर कॉन्टिनेंटल होटल में मिस्टर सुलेमान के साथ न्यू टेंडर के लिए मीटिंग है। सना प्रोफेशनल अंदाज में बोली थी। सना की बात सुन हमज़ा सर हिला गया था। ओके मिस सना, लेट्स रेडी। आपकी पोजीशन के अकॉर्डिंग आप भी चलेंगी, हमज़ा कहता वापस फाइल पर झुका था, जबकि सना का बस नहीं चल रहा था वो इस हिटलर के कुछ होते सोते का गला दबा दे। सर, मैं स्टेयर से चली जाती हूँ। सना हमज़ा को लिफ्ट की जानिब बढ़ता देख बोली थी। हमज़ा ने उसे घूरी से नवाजा। सर, वो एक्चुअली
مس ثنا نو ایکسکیوز، جلدی آئیں، حمزہ اس کی بات کاٹتا بولا تھا۔ حمزہ کو غصے میں دیکھ ثنا خاموشی سے اس کے پیچھے ہو لی تھی۔ ابھی لفٹ کو بند ہوئے کچھ سیکنڈ ہی گزرے تھے جب ثنا مکمل طور پر پسینے سے شرابور ہوئی تھی۔ لفٹ کے سٹارٹ ہوتے ہی ثنا نے اپنی مٹھیاں مضبوطی سے بھینچی تھیں۔ حمزہ نے ثنا کی جانب دیکھا تھا، اس کو سانس نہ لیتا دیکھ وہ گھبرایا تھا۔ مس ثنا آپ ٹھیک تو ہیں؟ حمزہ اس کے پاس آتا بولا۔ سر آئی کانٹ بریتھ۔ ثنا کی جھیل سی گہری آنکھوں سے آنسو نکلے تھے۔ ریلیکس ثنا، سانس لو، کچھ نہیں ہوا۔ حمزہ اس کے ہاتھ تھامتے بولا تھا۔ یہ عمل مکمل بے دہانی میں ہوا تھا۔ میں نے آپ سے کہا تھا، ثنا روتے ہوئے سر نفی میں ہلاتی بولی تھی۔ اس کی بات سن حمزہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا تھا۔ اسے ثنا کی مکمل بات سن لینی چاہیے تھی۔ ثنا نے اپنا گھومتا سر حمزہ کے چوڑے شانے سے ٹکایا تھا۔ اسے یوں محسوس ہو رہا تھا جس طرح اس کی جان نکل رہی ہو۔ وہ اپنے حواس نہ چاہتے ہوئے بھی کھو رہی تھی۔ ثنا کی حرکت پر حمزہ کو کرنٹ نے چھوا تھا۔ ثنا کے بالوں سے اٹھتی بھینی بھینی خوشبو حمزہ کو اپنے سحر میں جکڑ رہی تھی۔ بس ثنا، کچھ نہیں ہوا، آؤ۔ لفٹ کے فلور پر پہنچتے ہی حمزہ نے اسے اپنی باہوں کے حصار میں لیتا اپنی گاڑی میں بٹھا چکا تھا۔ یہ لو پانی پیو۔ حمزہ نے پانی کی بوتل ثنا کے گلابی ہونٹوں سے لگائی تھی۔ کچھ دیر بعد اس کی طبیعت بہتر ہوئی تھی۔ اب حمزہ ڈرائیونگ کر رہا تھا جبکہ ثنا نظریں جھکائے انگلیاں چٹکانے میں مصروف تھی۔ سر آئی ایم سوری، ثنا نے نادم ہوتے کہا تھا۔ ثنا کی بات سن حمزہ مسکرایا تھا۔ اٹس اوکے مس ثنا، غلطی میری تھی۔ مجھے آپ کو اپنے ساتھ زبردستی لے کر نہیں جانا چاہیے تھا، حمزہ کہتا ڈرائیونگ کرنے میں مصروف ہوا تھا۔ ثنا نے ایک چور نظر حمزہ پر ڈالی تھی۔ ہٹلر اتنا بھی برا نہیں ہے، ثنا نے سوچا تھا۔ شہریار جو رات کے پہر اپنی ٹیم کے ممبر سے مل کر آ رہا تھا، لاریب کو آہان کے ساتھ بائک پر آتا دیکھ اس کا غصہ سوا نیزے پر پہنچا تھا۔ آہان اسے چھوڑ کر سی آف کرتا جا چکا تھا۔ اب لاریب بیگ سے چابی نکالے اپنے گھر کا دروازہ ان لاک کرنے لگی تھی۔ شہریار اپنے بے انتہا غصے کو دباتا آگے بڑھا تھا۔ لاریب کے دروازہ کھولتے ہی شہریار لاریب کو کھینچتا اندر کی جانب بڑھتا دروازہ بند کرتا لاریب کو دیوار کے ساتھ پن کر گیا تھا۔ لاریب جو ایک دم کک اور پنچ سے اٹیک کرنے والی تھی، سامنے شہریار کو دیکھ رک گئی تھی۔ کہاں سے آ رہی ہو اس وقت؟ شہریار دبی دبی آواز میں کرایا تھا۔ پیچھے ہوں، یہ کیا بدتمیزی ہے؟ لاریب نے کہا تھا۔ اس کی بات سن شہریار لاریب کی کمر میں بازو ڈالے اس نے اپنے قریب تر کر گیا تھا۔ شہریار کی گرم سانسیں لاریب کے چہرے پر پڑ رہی تھیں۔ لاریب کا بس نہیں چل رہا تھا، وہ ابھی سامنے کھڑے شخص کو موڑ کے گھاٹ اتار دے۔ تم آہان کے ساتھ رات کے اس وقت باہر کیوں تھی؟ شہریار اس کی کمر پر دباؤ بڑھاتے دوسرے ہاتھ کو کلائی سے جکڑے دیوار کے ساتھ پن کیے بولا تھا۔ نہ تو آپ میرے باپ ہیں اور نہ ہی میرے بھائی۔ آپ کو کوئی حق نہیں مجھ سے اس طرح سوال کرنے کا۔ میں آپ کو جواب دہ نہیں ہوں۔ وہ شہریار کی گرفت سے آزاد ہونے کی کوشش کرتی بولی تھی۔ لاریب کی بات سن شہریار کا پارا چڑھا تھا۔ میں تمہارا باپ اور بھائی ہو بھی نہیں سکتا، پر تمہارا ہونے والا مزاجی خدا لازمی ہوں۔ شہریار لاریب کی بھوری آنکھوں میں اپنی کالی آنکھیں گھاڑے بو رہا تھا۔ یہ آنکھیں؟ لاریب کی آنکھیں حیرت سے کھلنے کے در پہ تھیں۔ یہ وہی کالی آنکھیں تو تھیں جن کو 3 دن پہلے مال میں دیکھ کر آئی تھیں۔ وہی آفیسر جس کا چہرہ دیکھنے کی خواہش ٹاکسک گلائمر کے دل میں پیدا ہوئی تھی۔ میں وارن کر رہا ہوں لاریب، اس آہان سے دور رہو، ورنہ تمہیں میری بات نہ ماننے کی سزا اپنی چھوٹی سی جان پر سہنی پڑے گی۔ شہریار لاریب کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑے اس کے لبوں کو انگوٹھے سے چھوتے بولا تھا۔ لاریب جو کب کی شہریار کی بکواس سن رہی تھی، شہریار کا ہاتھ اپنے لبوں پر محسوس کرتے اس کی برداشت ختم ہوئی تھی۔ ایک دم لاریب نے شہریار کا ہاتھ پکڑے اس کو گھماتی دیوار کے ساتھ لگا چکی تھی۔ شہریار جو ایک دم اکتفات کے لیے تیار نہ تھا، لاریب کے ہمراہ آور ہونے پر سٹل ہوا تھا۔ یہ یوں کہنا بہتر ہوگا کہ وہ کچھ دیر کے لیے سکتے میں ہی چلا گیا تھا۔ لاریب کے عمل سے زیادہ وہ اس کی اتنی مضبوط پکڑ پر حیران تھا۔ یہ پکڑ کسی عام انسان کی تو نہیں تھی۔ مسٹر شہریار، میرے معاملات میں پڑنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جتنا دور ہو سکے مجھ سے اتنا دور رہا کرو، لاریب سرد برفیلے لہجے میں بولی تھی۔
شہریار نے پیچھے مڑنے کی کوشش کی تھی جب لاریب اس کی ٹانگوں پر اپنا گھٹنا رکھتے اس کے بازو کے پریشر پوائنٹ پر پریشر ڈالتے اسے مکمل اپنی گرفت میں کر گئی تھی۔ شہریار اب کی بار ٹھٹکا تھا۔ اتنے پروفیشنل طریقے سے کسی کو قابو کرنا کوئی عام لڑکی تو کبھی نہیں کر سکتی تھی۔ شہریار کے خاموش ہونے پر لاریب کو اپنے بے ساختہ اٹھائے گئے قدم پر غصہ آیا تھا۔ وہ ایک دم شہریار کو چھوڑے دور ہوئی تھی۔ آئی ایم سوری، آئی ایم ریئلی سوری۔ آپ کو زور سے تو نہیں لگی؟ وہ ایکچولی میں نے ریسنٹلی ایک مووی میں یہ فائٹنگ سین دیکھا تھا، میں نے کہا کہ انہیں آج ٹرائی کر لیا جائے۔ لاریب مسکراتی ہوئی بولی تھی۔ ہاں، جب ماردھار والی فلمیں دیکھو گی تو اثر تو ہوگا نا، شہریار نے منال بیگم کی بات یاد کرتے سوچا تھا۔ کیا تم نے کوئی مارشل آرٹس یا کنگ فو کی ٹریننگ لی ہوئی ہے؟ شہریار مسکراتے لہجے میں بولا تھا۔ نہیں، بس اتنا آتا ہے کہ سیلف ڈیفینس کر سکتی ہوں، لاریب سنجیدگی سے بولی تھی۔ میرے خیال سے آپ کو جانا چاہیے۔ اس وقت اگر آپ کو کسی نے دیکھ لیا تو میرے کردار پر 100 سوالات اٹھائے جائیں گے جو میں ہرگز برداشت نہیں کر سکتی۔ لاریب کی بات سن شہریار بھی باہر کی جانب بڑھا تھا۔ شہریار جو باہر جانے لگا تھا ایک بار پھر لاریب کی کمر میں بازو لپیٹے اس کی پشت اپنے سینے سے لگا چکا تھا۔ لاریب جو اندر جانے کے لیے مڑی تھی شہریار کی حرکت پر بکھلا گئی تھی۔ گڈ نائٹ، اپنا خیال رکھنا، شہریار اس کے کان میں سرگوشی کرتا باہر کی جانب بڑھا تھا۔ یہ سارا عمل 1 منٹ سے بھی کم وقت میں ہوا تھا۔ لاریب اب بھی اپنی جگہ پر فریز کھڑی تھی۔ شہریار کے مردانہ کلون کی خوشبو اس کو اب بھی اپنے ارد گرد محسوس ہو رہی تھی۔